आए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बच्चों की शान किस्मत में इस
اس کرم کے کہاں قابل میں اس کرم کے کہاں قابل حضور کی بندہ پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئے گئے کوئی صدیقہ میں آرزو کا کوئی صدیقہ بچوں کا مدنی چینل آ گیا